बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्राइम टाइम बुलेटिन के साथ मैं हूँ यासिर रशीद और मैं हूँ आयशा अंसारी। नाज़रीन, वफाकी हुकूमत ने DGISI की तैनाती से मुताल्लिक सोशल मीडिया पर होने वाला प्रोपेगेंडा मुस्तरद कर दिया। काबीना इजलास के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए वज़ीर इत्तलात और नशरियात फवाद चौधरी ने कहा कि DGISI की तैनाती वज़ीर आज़म का इख्तियार है। DGISI की तैनाती के लिए कानूनी तरीक़ाकार इख्तियार किया जाएगा। वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ में बहुत ज़्यादा खुशगवार ताल्लुकात हैं और गुज़श्ता शब तवील मुलाकात हुई। वज़ीर आज़म ऑफिस ऐसा कदम नहीं उठाएगा जिससे फौज और सिपह सलार की इज्जत में कमी आए। फौज ऐसा कदम नहीं उठाएगी जिससे वज़ीर आज़म के वक़ार में कमी आए। DGISI की तैनाती के लिए नोटिफिकेशन का मामला वफाकी काबीना के इजलास में भी ज़ेरे गौर आया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने नोटिफिकेशन के मामले पर वफाकी काबीना को एतमाद में लिया। वज़ीर आज़म का कहना था कि नोटिफिकेशन के मामले को गलत रंग न दिया जाए, हम सब एक पेज पर हैं, जल्द मामला हल कर लेंगे। वफाकी काबीना के इजलास के बाद मीडिया ब्रीफिंग में वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात फवाद चौधरी ने बताया कि गुज़श्ता शब वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ की तवील नशस्त हुई। दोनों के दरमियान बहुत ज्यादा खुशगवार ताल्लुकात हैं। वज़ीर आज़म और सिपह सलार कोई ऐसा कदम नहीं उठाएंगे जिससे मुल्क और अफवाज के वक़ार में कमी हो। पाकिस्तान के सिविल और मिलिट्री के दरमियान एक बहुत आइडियल ताल्लुकात है। कभी भी प्राइम मिनिस्टर ऑफिस कुछ ऐसा हरगिज कदम नहीं उठाएगा जिससे पाकिस्तान की फौज या पाकिस्तान के जो सिपह सलार हैं उनकी इज्जत में कमी हो। और मैं यहाँ ये भी बता दूं कि पाकिस्तान की फौज और पाकिस्तान के सिपह सलार कोई ऐसा कदम नहीं उठाएंगे जिससे पाकिस्तान के वज़ीर आज़म या पाकिस्तान के सिविल सेटअप की इज्जत में कमी हो। दोनों का एक दूसरे से क्लोज कोऑपरेशन है, एक दूसरे के साथ एक इंतहाई करीबी राब्ता और ताल्लुक है। फवाद चौधरी ने कहा कि इस पर भी दोनों का इत्तफाक है कि DGISI की तैनाती के लिए अथॉरिटी वज़ीर आज़म है। DG की तैनाती के लिए तमाम आईनी और कानूनी तरीक़ाकार इख्तियार किए जाएंगे। नए DGISI की तकर्री के लिए जो कानूनी तरीका है वो इख्तियार किया जाएगा। उसके ऊपर भी दोनों का इत्तफाक राय है। उसमें जो अथॉरिटी है वो वज़ीर आज़म की है और उसका जो तकर्रुर है वो हमेशा एक हमारे दरमियान जो भी अपॉइंटमेंट्स हुई हैं उनका एक बहुत समझिए कि वसीउल बुनियाद मुशावरत के ऊपर मबनी होते हैं और एक तमाम कानूनी तौर के ऊपर जो उसकी रिक्वायरमेंट्स हैं उनको मुकम्मल करके नए DGI की तकर्री जो है वो उसके मुताबिक होगी। फवाद चौधरी ने DGISI के मामले में फॉर्मल मीडिया के जिम्मेदाराना किरदार की भी तारीफ की। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद। आप रहिए 92 न्यूज़ UK के साथ। मैनचेस्टर के मुकामी हॉल में पाकिस्तान प्रेस क्लब की जानिब से सालाना गाला डिनर का एहतमाम किया गया। डिनर की खूबसूरत और रंगारंग तकरीब में बरतानिया भर से अहम सियासी, समाजी और कारोबारी शख्सियात समेत सहाफ़ियों और कम्युनिटी की बहुत बड़ी तादाद ने शिरकत की। तफसीलात जानिए राजा वाजिद और एजाज आसम की रिपोर्ट में। मैनचेस्टर के मकामी हॉल में पाकिस्तान प्रेस क्लब की जानिब से सालाना गाला डिनर का एहतमाम किया गया। तकरीब का आगाज तलावत कलाम पाक से हुआ, जिसके बाद पाकिस्तान का कौमी तराना पेश किया गया। तकरीब में कौंसल जनरल मैनचेस्टर तारिक वजीर, लॉर्ड नज़ीर अहमद, साबिक MEP डॉक्टर सजाद करीम, मेयर ऑफ रॉचडेल आसिम रशीद, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट यास्मीन कुरैशी, मेयर ऑफ लीड्स असगर खान, बैरिस्टर अमजद मलिक, डिप्टी मेयर ऑफ बरी शाहीना हारून, अनिल मुसरत, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट इमरान हुसैन, सदर PTI UK राना अब्दुल सत्तार समेत दीगर अहम शख्सियात ने भरपूर शिरकत की। तकरीब से खिताब करते हुए सदर पाकिस्तान प्रेस क्लब मुबीन चौधरी और सेक्रेटरी जनरल अरशद रचियाल ने सहाफ़ियों की बेलोस खिदमात को सराहा और कहा कि बरतानिया में काम करने वाले सहाफ़ी अपने काम के साथ साथ सहाफ़त की जिम्मेदारियां भी इंतहाई एहसन अंदाज में निभा रहे हैं। 12 साल गुजरने के बाद पाकिस्तान प्रेस क्लब UK आज जो 17 मेंबर से शुरू हुआ था 152 मेंबर्स के साथ बरतानिया नहीं, यूरोप नहीं, बल्कि दुनिया में ये हम चैलेंज करते हैं कि दुनिया भर में ओवरसीज़ पे पाकिस्तान का ओवरसीज़ में सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है। काफ़ी बरतानिया में पाकिस्तान के इमेज को किस तरह उजागर करते हैं, तहरीक आज़ादी कश्मीर को किस तरह उजागर करते हैं और आपस में एक क्लब बना के एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठे हैं, तो एक दूसरे के साथ किस तरह बाहमी रास्ते में हम वो आपके सामने रखते हैं। कौंसल जनरल मैनचेस्टर तारिक वजीर और दीगर अहम शख्सियात के इस हवाले से कहना था कि कोरोना के दिनों में सहाफ़ियों ने जिस तरह अपनी पेशा वराना जिम्मेदारियों को निभाते हुए तमाम कम्युनिटीज़ को बाखबर रखा वो लायक तहसीन है। माशाल्लाह ऑन द होल बहुत खूबसूरत रात
اور یہ اسی طرح انشاءاللہ آپس میں جو اتفاق اور اتحاد سے رہنے والی باتیں ہیں، ہم نے تقریریں بھی سنی، تو میری تمام نیک خواہشات ان کے ساتھ ہیں۔ صحافت کی اس وقت ضرورت ہے، اور مجھے خوشی ہے کہ ارشد رشاد صاحب نے جس طرح آج کھل کے بات کی ہے صحافت پہ، ہمیں صحافیوں کی ہیلپ کرنی ہے، ان کے ساتھ سٹینڈ لینا ہے، کیونکہ یہ ہماری آنکھیں ہیں، یہ ہمارے کان ہیں، اور یہ ایک امانت کے طور پہ کام کر رہے ہیں۔ پاکستان کے اندر اور پاکستانی میڈیا اور میڈیا انڈسٹری جو ہے اس کے حوالے سے بہت باتیں ہوئی کہ حکومتی طرف سے جو ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا اعلان کیا گیا ہے، اس ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو باقاعدہ ڈیولپمنٹ اتھارٹی بنائیں، نہ کہ صحافیوں کا آواز بند کرنے والی کوئی ادارہ بنائیں یا ایسی اتھارٹی بنائیں۔ اگر آپ کو ڈیولپمنٹ اتھارٹی بنانی ہے، میڈیا کو ڈیولپ کرنے کا طریقہ یہی ہے کہ آپ اس لیول کے ٹیلی ویژن لے کے آئیں اور میڈیا کو اتنے گورنمنٹل فنڈ دیے جائیں تاکہ دنیا کے ساتھ وہ کھڑے ہو کے پاکستان کا نیریٹو جو ہے پیش کر سکیں۔ It is very, very important that the Pakistan Press Club UK has played during the last 18 months difficult, challenging time for awareness of local issues in local communities. And I just want to thank the team, the president of Pakistan Press Club UK, Chaudhry Mubin Saab, and also Arshad Rashad Saab, the General Secretary, and the regions as well. میڈیا سے بات کرتے ہوئے پاکستان سے آئے چیئرمین بلدیہ گوجر خان، شاہد شراف اور تقریب کے دوسرے شرکا کا کہنا تھا کہ برطانیہ میں کام کرنے والے صحافی پاکستانی کمیونٹی کی ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ بڑا اچھا لگا مجھے، اور یہاں پر جتنے بھی میڈیا والے آئے ہوئے تھے اور یہ جو پاکستان کلب کے جتنے بھی ممبران ہیں، میں سب کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے اتنی محبت کے ساتھ سب کو اکٹھا کیا۔ تمام صحافی، تمام میڈیا یہاں پر آئی تھی۔ ہمیشہ کی طرح جیسے ہماری روایت ہے کہ اس کلب کا جو ممبر ہیں وہ پورے برطانیہ سے ہیں، تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ دو جو بڑے ایونٹ ہیں دو مختلف سائٹوں پہ کریں۔ تو الیکشن جو ہے وہ ہم لندن میں کرواتے ہیں، اور جو سالانہ ڈنر ہے وہ ہم نارتھ میں کرواتے ہیں۔ لوگوں کا جس طرح کا والہانہ استقبال کیا گیا ہے وہ بھی یو کے اندر اپنی مثال آپ ہیں۔ تو میں اگین پوری پاکستان پریس کلب یو کے کی ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں۔ کہ زبردست ایونٹ تھا، اس میں اتنی منتخب شخصیات کو انہوں نے مدعو کیا اور جنہوں نے جرنلسٹ کے کام کو سراہا۔ Press Club has done a really fantastic coverage for highlighting the issues in Pakistan and Kashmir. گالا ڈنر کی تقریب میں صدر پاکستان پریس کلب مانچسٹر ماجد نذیر، سیکرٹری جنرل اسحاق چودھری اور پاکستان پریس کلب کے دوسرے اراکین نے PPCU کے لندن، لیوٹن اور شیفلڈ برانچ کے اراکین اور دوسرے تمام مہمانوں کو خوش آمدید کہا۔ تقریب کے دوران شرکا کی گرما گرم جلیبی سے تواضع کی جاتی رہی۔ پاکستان پریس کلب UK کے اس سالانہ میگا ایونٹ میں برطانیہ بھر سے اہم شخصیات نے حصہ لیا اور برطانیہ میں کام کرنے والے صحافیوں کے کام کو سراہا گیا۔ ساتھی رپورٹر اعتزاز اعظم کے ساتھ راجہ واجد، 92 نیوز، مانچسٹر۔ لندن کے نواحی علاقے ریڈنگ کے پاکستانی کمیونٹی سینٹر میں لارڈ واجد علی خان کی اعزاز میں عشائیہ کا اہتمام کیا گیا۔ چیئرمین پاکستان کمیونٹی سینٹر ریڈنگ اور صدر PPP گریٹر لندن میاں سلیم کی جانب سے منعقدہ اس عشائیے میں کمیونٹی رہنماؤں سمیت لوکل کاؤنسلرز اور پاکستان ہائی کمیشن کے حکام نے شرکت کی۔ مزید تفصیلات بیورو چیف یو کے غلام حسین امان کی اس رپورٹ میں۔ لندن کے نواحی علاقے ریڈنگ کے پاکستانی کمیونٹی سینٹر میں لارڈ واجد علی خان کے اعزاز میں تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں سابق MEP جان ہیلف، کونسلر رس کیون، ڈاکٹر صلاح الدین معروف، کمیونٹی رہنما مشتاق لاشاری، سیکرٹری انٹرنیشنل لائرز ایسوسی ایشن، شاہد ندیم، چیئرمین OPWC، نعیم نقشبندی، عابد علی، ماہر قانون انصر چودھری سمیت دیگر شریک ہوئے۔ شرکا کا کہنا تھا میاں سلیم کا کردار قابل تحسین، جیسے انہوں نے کمیونٹی کو جوڑا ہوا ہے اور لارڈ واجد کمیونٹی کا فخر ہیں۔ Welcome my friend Lord Wajid Khan to Reading, to a hall that we moved to be the base of the Pakistan community by working together closely and developing good community relations over the years in this town that has been a model. ہمارے بھائی جو لارڈ واجد ہیں ان کی آنر میں، اور تاکہ وہ پاکستانی کمیونٹی کو آ کے UK کے جو پرابلمز ہیں یا گورنمنٹ کے پرابلم ہیں یا جو گورنمنٹ جو ایز اے شیڈو منسٹر کا رول وہ پلے کر رہے ہیں، تو لوگوں کو بتائیں کہ جو لیبر گورنمنٹ ہے وہ گورنمنٹ پاکستان یا UK کے لوگوں کے لیے کیا کر رہی ہے، اور ایز اے شیڈو منسٹر وہ اپنا کیا رول پلے کر رہے ہیں۔ خوشائند اقدام ہے جو میاں سلیم صاحب نے یہاں پاکستانی کمیونٹی سینٹر میں لوگوں کو اکٹھا کیا ہے، اور اس میں نہ صرف پاکستانی بلکہ پاکستانی اوریجن کے بلکہ جو برطانوی اوریجن کے بھی کمیونٹی کے ممبر ہیں وہ بھی ساتھ شانہ بشانہ ہیں، اور یہی کمیونٹی
کمیونٹی سینٹر کا مقصد ہوتا ہے کہ مختلف کمیونٹیاں آپس میں مل کے ایک دوسرے کے لیے کام کریں اور جو مقامی مسائل ہیں اور حل کریں۔ ریڈنگ میں مسلمانوں کے قبرستان کے لیے جگہ پر بھی لوکل کونسلرز نے کام پر نوٹیفیکیشن پیش کیا۔ لوکل کونسلرز نے لارڈ واجد کی آمد کو خوشائند قرار دیتے ہوئے مسائل کی عکاس کا بہترین ذریعہ قرار دیا۔ لارڈ واجد علی خان نے تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ ریڈنگ میں اتنی بڑی تعداد میں پاکستانی کمیونٹی دیکھ کر خوشی ہوئی۔ انہوں نے کہا کہ ہماری کمیونٹی کو برطانیہ کی سیاست میں اپنا فعال کردار ادا کرنا چاہیے۔ سب سے پہلے تو میں انتہائی مشکور ہوں جی میاں سلیم صاحب کا، جنہوں نے اتنی زبردست پیاری محفل سجائی ہے۔ ریڈنگ میں کافی ڈائیورس کراؤڈ ہے اور بالخصوص میرا دوست نیوکا سے آئے ہیں، یہ جان ہاؤس، یہ فارمر MEP بھی ہیں اس علاقے کے، تو مجھے بہت انتہائی مزہ ہے ان کے ساتھ کام کر کے، بڑا انجوائے کیا میں نے، تو ان کو دیکھ کر وہ کہتے ہیں بہت خوشی ہوئی ہے، اور آئی ایم ویری ڈیلائٹڈ ٹو بی ہیئر فرسٹ ٹائم ان ریڈنگ، پہلی دفعہ میں ریڈنگ میں آیا ہوں۔ میاں سلیم نے کہا کہ اعزاز کی بات ہے کہ ہمارے نوجوان لارڈ واجد علی کے اعزاز میں ریڈنگ میں پروگرام منعقد کرنے کا موقع ملا۔ انہوں نے لارڈ واجد علی کے ہاؤس آف لارڈ میں مسئلہ کشمیر کے حوالے سے کردار کی تعریف کی۔ To welcome Wajid Bhai here and my dearest friend John Hawath. Me and John goes back about 40 years, 30 years back, worked together. This was John's local ward, and as an MP, I could never forget when John spoke on Kashmir. I think that was a historic statement that he given, and he's loved by people. منعقدہ تقریب کے اختتام پر غلام قادر رزاقی کو کمیونٹی خدمت میں شیلڈ، جبکہ محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان کے ایصال ثواب کے لیے دعا بھی کی گئی اور محفل موسیقی کا بھی اہتمام کیا گیا تھا۔ چیف کوارڈینیٹر مسلم لیگ نون اوورسیز بیرسٹر امجد ملک نے یورپ کا دورہ کیا۔ مسلم لیگ نون اٹلی کے وفد کی صدر خالد گوندل کی قیادت میں میلان میں وفد سے خصوصی ملاقات کی۔ اجلاس میں اٹلی بھر سے نون لیگ کے عہدیداروں نے شرکت کی۔ مزید تفصیلات وسیم قاسمی کی اس رپورٹ میں۔ چیف کوارڈینیٹر مسلم لیگ نون اوورسیز بیرسٹر امجد ملک نے یورپ کا دورہ کیا۔ مسلم لیگ نون اٹلی کے وفد کی صدر خالد گوندل کی قیادت میں میلان میں خصوصی ملاقات کی۔ بیرسٹر امجد ملک نے کہا کہ قائد مسلم لیگ نون میاں محمد نواز شریف تاریخ کی درست سمت میں کھڑے ہیں اور ووٹ کو عزت میں ہی قوم کی نجات ہے۔ انہوں نے کہا کہ صدر جماعت میاں شہباز شریف نے جب موقع ملا اپنی کارکردگی سے یہ ثابت کیا کہ وہ ایک بہترین عوامی وزیر اعلیٰ اور خادم اعلیٰ ہیں اور دوسری جماعتوں کے پاس ان کا کوئی نعم البدل نہیں۔ بیرسٹر امجد ملک نے کہا کہ صدر انٹرنیشنل اور اوورسیز پاکستانیز سینیٹر اسحاق ڈار تارکین وطن کو بیرون ملک پاکستان کے عوامی سفیر گردانتے ہیں۔ آپ جب تک اس طرح کی میٹنگ کارنر میٹنگ نہیں کریں گے پارٹی لیڈرشپ کے ساتھ تب تک یہ مسائل رہیں گے۔ اب آپ خود کسی سے اپنا نوٹیفیکیشن لے لیں، مثلا آپ کے شہر میں اس کا بندہ میں آ گیا تو اس نے کہا جی گوندل صاحب جی میرے لوگ تو صدر ہو، تو صدر اسحاق ڈار ہی لگاتا ہے۔ تو جب آپ اسحاق ڈار صاحب کا نوٹیفیکیشن لینا ہی نہیں ہے آپ نے، تو آپ جس سے مرضی محلے سے لے جائیں تو اس کا میں تو کچھ۔ بیرسٹر امجد ملک نے اس موقع پر محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی مغفرت کے لیے خصوصی دعا بھی کرائی۔ انہوں نے کہا کہ آج دل بہت اداس ہے، ہمارا نام تاریخ میں محسن کش کے طور پر کبھی نہیں جاننا چاہیے۔ اس موقع پر صدر مسلم لیگ نون اٹلی اور جنرل سیکرٹری راشد بھٹی اور چیئرمین مسلم لیگ میلان نے مہمان خصوصی کا شکریہ ادا کیا اور تمام مہمانوں کی چائے اور ناشتے سے تواضع کی گئی۔ وفد نے بیرسٹر امجد ملک کو لیڈرشپ کے لیے باضابطہ اٹلی کنونشن کی دعوت بھی دی، جس پر انہوں نے مثبت جواب دیا۔ میٹنگ میں صدر مسلم لیگ نون خالد گوندل، جنرل سیکرٹری مسلم لیگ نون ارشد بھٹی، چیئرمین میاں اسلم، چیئرمین ایگزیکٹو کونسل عظمت گورایا اور دیگر اہم رہنما بھی شامل تھے۔ محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان اور سردار سکندر حیات خان سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر کے ایصال ثواب کے لیے پاکستان تحریک انصاف ناٹنگم کے اجلاس کا انعقاد کیا گیا۔ تعزیتی اجلاس میں دونوں رہنماؤں کی ملک و قوم کے لیے خدمات کو شاندار الفاظ میں خراج تحسین پیش کیا گیا۔ تفصیلات ہمارے نمائندے شہزاد ارمان کی رپورٹ میں جانیے۔ نوٹنگم میں پاکستان تحریک انصاف کی کور کمیٹی کا تعزیتی اجلاس منعقد ہوا، جس میں پاکستان کو ناقابل تسخیر بنانے میں اہم کردار ادا کرنے والے ڈاکٹر عبدالقدیر خان اور سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار سکندر حیات خان کے ایصال ثواب کے لیے دعائے مغفرت کی گئی۔ اس موقع پر شرکا کا کہنا تھا کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان کا احسان پاکستان کی عوام کبھی بھی فراموش نہیں کر سکتی۔ ڈاکٹر عبدالقدیر خان نے جس طرح پوری دنیا سے لڑ کر پاکستان کو ناقابل تسخیر بنانے میں کردار ادا کیا وہ مثالی ہے۔ We had a meeting today which was in remembrance of Sardar Sikandar Hayat Sahab,
who has passed away, and also Dr. Abdul Qadir Saab, who was the father of the nuclear development in Pakistan. And we remember both of these two great leaders and great personalities and the contribution they have made to Pakistan. آج کا ہمارا اجلاس ڈاکٹر عبدالقدیر خان مرحوم اور سردار سکندر حیات مرحوم کے اصالہ ثواب کے لیے بلایا گیا نوٹنگم کے مقام پہ. ہم دونوں ان بزرگوں کے لیے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرمائے. آج کا جو ہمارا اجلاس ہے وہ جناب ڈاکٹر عبدالقدیر صاحب اور جناب سردار سکندر صاحب جو فوت ہو گئے ہیں ان کے اصالہ ثواب کے لیے تھا، اور اللہ سبحانہ تعالیٰ دونوں مرحومین کو جنت الفردوس میں جگہ دے، آمین. آج ہمارا کیبنٹ کا اکٹھ ہوا ہے ڈاکٹر عبدالقدیر خان محسن پاکستان اور سردار سکندر حیات جو وزیر اعظم رہ چکے ہیں کشمیر کے، ان کے وفات پر اصالہ ثواب کے لیے. تعزیتی ریفرنس کے شرکا کا مزید کہنا تھا کہ ڈاکٹر عبدالقدیر خان چاہتے تو دنیا کے کسی بھی حصے میں پرتعیش زندگی گزار سکتے تھے، لیکن انہوں نے اس کے برعکس اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر قائم ہونے والی مملکت خدا داد کی حفاظت کے لیے اپنی زندگی کا ایک بہت بڑا حصہ وقف کر دیا. پرتکلف ظہرانے کے بعد شرکا نے ڈاکٹر عبدالقدیر خان اور سردار سکندر حیات خان اور عمر شریف کی بلندی درجات کے لیے دعائیں مانگی. شہزاد ارمان، 92 نیوز، نوٹنگھم. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. آپ رہیے 92 نیوز UK کے ساتھ. پاکستان ہائی کمیشن لندن نے رائل کالج آف سائیکائٹرسٹ کے تعاون سے مینٹل ہیلتھ کے عالمی دن کی مناسبت سے ایک سیمینار کا انعقاد کیا، جس میں ہائی کمشنر معظم احمد خان اور چیئرمین رائل کالج آف سائیکائٹرسٹ ٹرینڈ ڈویژن نے خصوصی شرکت کی. مزید تفصیلات بیورو چیف UK غلام حسین اوان کی اس رپورٹ میں. پاکستانی ہائی کمیشن لندن نے رائل کالج آف سائیکیٹرسٹ کے تعاون سے مینٹل ہیلتھ کے عالمی دن کی مناسبت سے ایک سیمینار کا انعقاد کیا، جس میں برطانیہ بھر سے ذہنی امراض کے ڈاکٹرز، کنسلٹنٹ سمیت مختلف تنظیموں کے نمائندوں نے شرکت کی. ماہرین نے اس موضوع پر تفصیل سے بات کی اور شرکاء کے ساتھ مفید معلومات شیئر کی. انہوں نے ذہنی صحت کے مسائل کے بارے میں بات کرنے، ذہنی صحت کے گرد سماجی ممنوع کو توڑنے اور بروقت پیشہ ورانہ مدد حاصل کرنے کی اہمیت پر زور دیا. عورتوں میں خاص طور پہ بچے پیدا ہونے کے بعد یا پھر ڈپریشن ہو رہی ہے یا انزائٹی ہو رہی ہے تو وہ ڈائگنوز نہیں ہوتا، اور عورتوں میں سوئسائڈ ریٹ انفارچونیٹلی UK میں، ساؤتھ ایشین عورتوں میں کافی زیادہ ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ بات نہیں کر سکتی، اور ایک یہ ہے کہ تھوڑا گلٹ ہے، شیم ہے کلچرلی. So we need to talk about dispelling those myths of stigma and shame. یہ ایک بہت ضروری ایونٹ ہے ہماری کمیونٹی کے لیے. مینٹل ہیلتھ اور ذہنی بیماریاں جو پاکستانی کمیونٹیز میں ہوتی ہیں ان کے بارے میں بہت کم ذکر ہوتا ہے، اور یہ ایک خاصی بیماری ہے جو نوجوانوں کو اور بوڑھوں کو دونوں کو افیکٹ کرتی ہے. مقررین کا کہنا تھا کہ پاکستان جیسے ترقی پذیر ملک میں لوگ اس مرض میں ہونے کے باوجود آگاہی نہ ہونے کی وجہ سے 90% کے قریب لوگ اس مرض کے بارے میں ماہرین سے رابطہ نہیں کرتے اور ایک رپورٹ کے مطابق ڈاکٹر سے رجوع نہیں کرتے. وی آر پروموٹنگ مینٹل ہیلتھ، جو کہ بڑا ہی ریلیونٹ ٹاپک ہے ڈاکٹرز کے لیے بھی. آپ کو یاد ہوگا کہ ہمارے ایک ڈاکٹر نے خودکشی کی ورک ریلیٹڈ انگزائٹی کی وجہ سے. سو اٹ از ویری اسینشیل دیٹ ہم یہ اویئرنیس پروگرام ہم ڈاکٹرز کو کریں. ہائی کمشنر معظم احمد خان نے ذہنی صحت کی بحث کو مثبت انداز میں اپنانے کی ضرورت پر زور دیا. انہوں نے کہا کہ سب کے لیے یکساں ذہنی صحت کی دیکھ بھال فراہم کرنے کے لیے سرمایہ کاری بڑھانے کی ضرورت ہے. جو مینٹل النس ہے ان کے بارے میں جو اویئرنیس کریٹ کی جائے، اور جو سٹگما اس کے ساتھ ایک اٹیچ ہے، لوگوں کو سمجھایا جائے کہ یہ عام بیماریوں کی طرح ایک بیماری ہے، کسی کو بھی ہو سکتی ہے، اور اگر بیماری ہو تو اس کا علاج ہے. تو میرے خیال میں اس حوالے سے بہت ہی زبردست یہاں پر انٹریکشن ہوئی اور لوگوں نے اپنے ایکسپیرینسز شیئر کیے. ہائی کمشنر نے شرکاء کو حکومت پاکستان کی جانب سے اٹھائے گئے اقدامات سے بھی آگاہ کیا. ڈاکٹر شاہ لطیف، چیئرمین رائل کالج آف سائیکیٹرسٹ نے کہا کہ ہمیں اس مرض کے متعلق معلومات پہنچانے کے لیے مزید اقدامات کرنے کی ضرورت ہے تاکہ آگاہی ہونے کی صورت میں ہی لوگ اپنا علاج کروا سکیں. ہمیں پتہ ہے کہ ڈپریشن، انگزائٹی کتنا زیادہ پرابلم ہے ہماری سوسائٹی میں، پاکستانی سوسائٹی میں بھی، لیکن یہ سٹگما کی وجہ سے اس کو ریکگنائز نہیں کیا جاتا. ہمیں کووڈ کا پرابلم ہوا ہے، کووڈ کی وجہ سے اور پرابلمز ہوئے ہیں اس کے. 1 in 4 مطلب 1/4 لوگ جو ہیں ڈپریشن کے شکار ہوتے ہیں.
تو بڑا ضروری ہے کہ ہم ہائی لائٹ کریں کہ مینٹل ہیلتھ کا ایشو اور پرابلمز کتنے زیادہ ہیں۔ ڈاکٹر سہیل چغتائی نے کہا کہ مینٹل ہیلتھ کے عالمی دن کے موقع پر ہمیں پاکستان سمیت دیگر ترقی پذیر ممالک کو لوگوں کی ذہنی صحت کے حوالے سے علاج کی سہولیات کو بڑھانا ہوگا۔ آج کا جو موضوع تھا یہ گھر گھر کا موضوع ہے۔ آپ دیکھیے ذرا مڑ کے آپ کی زندگی میں، آپ کے محلے میں، آپ کے ایریا میں، آپ کے دوستوں میں کچھ لوگ ایسے ہوں گے آپ نے ان کے بارے میں سوچا ہوگا کسے کیا ہوا ہے، وہاں پہ آپ اس کی ہیلپ کر سکتے ہیں بائی کنیکٹنگ دیٹ پرسن ٹو اے سائیکیٹرسٹ۔ میں سمجھتا ہوں آج کا پروگرام ایک مائل سٹون ہے۔ مجھے خوشی ہے کہ ہائی کمشنر صاحب نے اس کو سیریس نوٹ پہ لیا ہے۔ زچگی کے دنوں میں ڈاکٹر سائمہ نے کہا کہ عورتوں میں یہ مرض مردوں کی بنسبت زیادہ ہے اور خصوصاً زچگی کے دنوں میں عورت کی جسمانی صحت کے ساتھ ساتھ ذہنی صحت کا خیال رکھنا اشد ضرورت ہے۔ اوورسیز پاکستان لورز کی جانب سے کرونا وائرس کے دوران خدمات سر انجام دینے والی تنظیموں اور شخصیات کے اعزاز میں ویٹ فورڈ کے مقامی ہوٹل میں ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا، جس میں ویٹ فورڈ کے علاوہ گرد و نواح سے بھی بڑی تعداد میں سیاسی و سماجی اور مذہبی شخصیات نے شرکت کی۔ رپورٹ کر رہے ہیں چودھری نثار۔ اوورسیز پاکستان لیور کے آرگنائزر چودھری اشتیاق اور حاجی محمد منیر کی جانب سے کرونا وائرس کے دوران خدمات سر انجام دینے والی تنظیموں اور شخصیات کے اعزاز میں وٹن فورڈ کے مقامی ہوٹل میں ایک پروقار تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں فلاحی سرگرمیاں سر انجام دینے والی شخصیات کی کاوشوں کو سراہا کیا۔ پروگرام میں وٹن فورڈ کے ممبر آف پارلیمنٹ ڈین رسل، میئر آف لیوٹن محمود حسین، کونسلر عمران حمید، قاضی عبدالعزیز چشتی لیوٹن، کونسلر جگتار سنگھ، پرینس ڈارتی، ہل میئر آف ای لینگ منیر آہد، میئر آف سلو نذیر سمیت سرکردہ شخصیات کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ انسانیت کی خدمت ایک عظیم فریضہ ہے اور اس مشکل وقت میں اوورسیز پاکستانیوں کا جذبہ انسانیت قابل دید تھا اور تمام افراد نے بلا تحسیس انسانیت کی خدمت کی۔ ماشاءاللہ جی، آج چودھری اشتیاق صاحب نے بہت ہی اچھا پروگرام کرایا ہے اور انہوں نے لنڈن اور اس کے جو مضافاتی علاقوں سے لوگوں کو بلایا ہے، یہ بہت اچھی کاوش ہے ان کی۔ OPL کے پلیٹ فارم سے بہت ہی اچھا، بہت ہی عمدہ میسج یہ ہم سب کے لیے جاتا ہے اور ان کی کاوشوں کو ہم سب کو خراج تحسین پیش کرنی چاہیے۔ پینڈیمک کے دوران جنہوں نے کمیونٹی کی خدمات سر انجام دی ہیں ان کو اکنالج کرنے کے لیے جو آج ایوارڈ سیرمنی کا پروگرام کیا گیا ہے، OPL کی ٹیم کو میں ویری ویل ڈن کہتی ہوں۔ تقریب میں اس کڑے وقت میں خود کو خطرے میں ڈال کر دوسروں کی مدد کرنے والے تمام افراد اور تنظیموں کو اعزازی شیلڈ سے بھی نوازا گیا۔ پروگرام کو دلکش بنانے کے لیے موسیقی کا اہتمام بھی کیا گیا تھا۔ اداکارہ سمیرہ نے اپنے فن کا جادو جگاتے ہوئے خوب داد سمیٹی۔ پروگرام کے آخر میں محسن پاکستان ڈاکٹر قدیر اور سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار سکندر حیات خان کی مغفرت اور درجات کی سربلندی کے لیے دعا کی گئی۔ دنیا کے خوبصورت شہروں میں سے ایک شہر لاہور، نئی ریساں شہر لاہور دیاں۔ لاہور کے چرچے اب لندن کی سڑکوں پر لندن کے روایتی ریڈ بسوں پر لاہور کو عالمی سطح پر نمائش کے لیے پیش کیا گیا۔ لندن کے 150 مصروف راستوں پر سجی ہوئی لاہور دی ہارٹ آف پاکستان برانڈنگ کے ساتھ لندن کی سڑکوں پر رواں دواں ہے۔ مزید جانتے ہیں بیورو چیف UK غلام حسین اوان کی رپورٹ میں۔ دنیا کے ثقافتی دارالحکومت سمجھے جانے والے شہر لندن میں لاہور کے بھرپور ثقافتی ورثے کو اجاگر کرنے اور پاکستان کی خوبصورتی اور ثقافت کی نرم تصویر پیش کرنے کے لیے دی آرٹ آف پاکستان کیمپین لندن جیسے شہر میں شروع کر دی گئی ہے، جو کہ دنیا کے دارالحکومت کے طور پر جانا جاتا ہے، جہاں دنیا کے ہر ملک کا شہر موجود ہے۔ خوبصورتی سے سجائی ہوئی یہ بسیں UK پارلیمنٹ کے باہر ویسٹ منسٹر کے مصروف علاقوں بشمول 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ، آکسفورڈ اسٹریٹ، ٹرافلگر اسکوائر، سینٹ جان وارڈ، ماربل آرک اور کیسل گرین سے گزرتی ہے۔ لاہور کی خوبصورتی کو ظاہر کرنے والے بینرز والی 150 بسیں لندن نے زون 1 اور زون 2 سے باہر بس ڈیپو شروع ہوتی ہے اور پھر روزانہ 5000 کلومیٹر سے زائد کا سفر طے کر کے وسطی لندن میں داخل ہوتی ہیں۔ یہ کیمپین پرائیویٹ ہاؤسنگ کمپنی نے لاہور میں سرمایہ کاری کو فروغ دینے کے لیے شروع کی ہے تاکہ حکومت پنجاب کی جانب سے پاکستان میں سرمایہ کاری میں دلچسپی رکھنے والوں کے لیے پیشکش کی جا سکے۔ کیمپین کے منتظم ذیشان شاہ نے کہا کہ لاہور میں حالیہ برسوں میں $10 بلین سے شہری تبدیلی آئی ہے، جس نے پاکستان کے ثقافتی اور معاشی دل کے طور پر اس جگہ کو مضبوط کیا ہے۔ لاہور پاکستان کا دل ہے۔ لاہور از دا موسٹ ڈیولپڈ ماڈرن سٹی آف پاکستان۔ $10 بلین کا انویسٹمنٹ ہوئی ہے انٹو لاہور اوور دا لاسٹ 10 years in developing the city's infrastructure۔ لندن جو ایک دنیا کا انویسٹمنٹ اور کلچرل ہب ہے، اس شہر میں لندن کی آئیکونک 150 بسز میں ہم نے لاہور کا نام لگایا ہے تاکہ دنیا کو پتہ چلے کہ پاکستان ایک پراسپرس کنٹری ہے،
पाकिस्तान एक पुरअमन मुल्क है और पाकिस्तान का फ्यूचर और मुस्तकबिल ब्राइट है। ज़ीशान शाह ने कहा कि बसों का आगाज लाहौर की खूबसूरती और ड्राइवर सिटी को मनाने के लिए किया गया है, क्योंकि पाकिस्तान लाहौर की खूबसूरती के लिए जाना जाता है। गुलाम हुसैन अवान, 92 न्यूज़, लंदन, यूके। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज़ अशरफ का कहना है कि महंगाई और बेरोज़गारी ने अवाम की चीखें निकलवा दी हैं। कौम में मायूसी फैल चुकी है। हम अपोजिशन को इकट्ठा देखना चाहते हैं। अगली हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की होगी। गुजर खान में नुमाइंदा 92 न्यूज़ यूके वकार बाबर मुगल से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए राजा परवेज़ अशरफ ने मज़ीद क्या कहा, ये देखते हैं। जी, इस वक्त हमारे साथ मौजूद है साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म जनाब परवेज़ अशरफ साहब। उनसे जानने की कोशिश करते हैं कि मौजूदा जो सूरत हाल है मुल्क की, उस हवाले से पीपल्स पार्टी का अगला लायामल क्या होगा। जी इस वक्त मैं समझता हूँ कि मुल्क की मौजूदा सूरत हाल तो ऐसी है कि महंगाई और बेरोज़गारी ने आवाम की चीखें निकाल दी हैं। लोग परेशान हैं, कारोबार ख़त्म हो रहे हैं, टैक्सेस बहुत बढ़ रहे हैं, पेट्रोल, बिजली, गैस की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। आम आदमी की कुव्वत ख़रीद ख़त्म हो चुकी है। हुकूमत वक्त ने जो सुहाने ख्वाब दिखाए थे, जो बड़े बड़े सपने दिखाए थे, वादे किए थे, वो सब जो है वो बिल्कुल झूठ साबित हुए। इन्होंने कहा था हम 1 करोड़ नौकरी देंगे, नौकरी शायद सिर्फ वज़ीरों को मिली है। इन्होंने कहा था हम 50 लाख घर बना कर देंगे, घर भी किसी को नहीं मिला। अब हालत यह है कि कौम में एक मायूसी है। उसके लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो मैदान अमल में है। हमारी क़यादत से लेके हमारे कारकुन तक हम एक्टिव हो चुके हैं और पंजाब में मेरी ड्यूटी लगी है। जहाँ जहाँ हम जा रहे हैं लोग बालहाना तौर पर अपने घरों से बाहर निकल कर आ रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला आप देखेंगे कि आइंदा जो है वो दौर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का होगा। क्या समझते हैं आप PDM के साथ दोबारा से आपका इलाका होने जा रहा है और लोग सड़कों पर निकलेंगे? देखिए, लोग तो निकल चुके हैं। मैं पीपल्स पार्टी निकलती है तो लोग निकलते हैं, वो निकलेंगे, फिर भी लोग निकलेंगे। हम अपोजिशन को इकट्ठा देखना चाहते हैं, लेकिन उसमें जो बुनियादी हमारा उनके साथ अगर थोड़ा सा इख्तलाफ था तो इस बात पे था कि हम पॉलिटिकल जो डेमोक्रेटिक फोरम है वो नहीं छोड़ना चाहते। हम वो फोरम इस्तेमाल करना चाहते हैं, वहाँ से भी हम आवाज़ बुलंद करना चाहते हैं। हम पार्लिमान के अंदर और पार्लिमान के बाहर जो है जद्दोजहद पे यकीन रखते हैं। थैंक यू वेरी मच। पाकिस्तान फाउंडेशन बरतानिया और मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के तलबा के इश्तराक से पाकिस्तानी सकाफ़त को दयार गैर में उजागर करने के लिए लंदन के मकामी होटल में कवाली नाइट का एहतमाम किया गया। इसमें बरतानिया में ज़ेर तालीम तलबा और तालिबात की बड़ी तादाद ने शिरकत की। तफसीलात ब्यूरो चीफ यूके गुलाम हुसैन अवान की रिपोर्ट में। पाकिस्तान सोसाइटी बरतानिया और मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ के तलबा के इश्तराक से पाकिस्तानी सकाफ़त को दयार गैर में उजागर करने के लिए लंदन के मुकामी होटल में कवाली नाइट का एहतमाम किया गया, जिसमें बरतानिया में ज़ेर तालीम तलबा व तालिबात की बड़ी तादाद ने शिरकत की। बरतानिया में मुख्तलिफ यूनिवर्सिटी में ज़ेर तालीम तालिब इल्मों का पाकिस्तानी सकाफ़त और कल्चर को दुनिया के सामने उजागर करने का मकसद पाकिस्तान का मुस्बत इमेज पेश करना है। पाकिस्तान फाउंडेशन के अवैस मलिक ने कहा कि इस बार हमने 50 से ज़ायद यूनिवर्सिटीज की पाकिस्तानी सोसाइटीज की जानिब से मुश्तरका कवाली टूर का एहतमाम किया। आफरीन आफरीन के नाम से होने वाली इस कवाली नाइट में राग कवाल ग्रुप की जानिब से परफॉर्म किया गया, जिसमें दिल को गरमा देने वाली कवालियाँ और आरफाना कलाम पेश किया गया। कवाली की ये तकरीब वसी लंदन के इलाका हार्ड रॉक होटल में मुनक्किद हुई। प्रोग्राम का एक मकसद पाकिस्तान से आए और पाकिस्तानी नयाद तालिब इल्मों की मुलाकात थी। तालिब इल्म मौसीकी से खूब महजूज हुए और तकरीब को बेहतरीन करार दिया। पाकिस्तानी सोसाइटीज की जानिब से मुस्तकबिल में प्रोग्राम जारी रखने का अज़्म किया गया। बरतानिया में कोरोना के बाद लेबर मार्केट की बहाली जारी है। मुलाजमतों के लिए आसामियों की तादाद में रिकॉर्ड इजाफा हुआ। रोजगार की शरह सेमाही में 0.5% पॉइंट्स बढ़कर 75.3% हो चुकी है, जबकि बेरोजगारी की शरह 0.4% पॉइंट से कम होकर 4.5% हो गई। मजीद जानते हैं गुलाम हुसैन अवान की रिपोर्ट में। अदारा कौमी शुमारियात की रिपोर्ट के मुताबिक नौकरी की असामियों की तादाद में 3,18,000 का इजाफा हुआ है। लॉकडाउन के बाद तमाम सन्नतें खुलने से रोजगार में भी इजाफा देखने में आ रहा है। रहायशी और रेस्टोरेंट की असामियों में तकरीबन 59% इजाफा हुआ है। दूसरी जानब पेरोल मुलाजमिन की तादाद भी सितंबर में 2,07,000 से बढ़कर 29.2 मिलियन रिकॉर्ड तक बढ़ चुकी है। रिपोर्ट के मुताबिक जनवरी 2020 में पेरोल मुलाजमतों में कमी वाक़या हुई थी। ONS में इक़्तिसादी शुमारियात के डायरेक्टर डेरन मॉर्गन का
कहना था कि नौकरियों की मार्केट कोरोना वायरस के असरात से अब बाहर आ रही है। अब सितंबर से मुलाजमीन की तादाद कोरोना लॉकडाउन के बाद बहुत बेहतर हो गई है और अब मार्केट में मजीद बेहतरी की तवक्को है। उनका मजीद कहना था कि महंगाई की शरह आमदनी से अभी बहुत ज्यादा है, लेकिन अदाद शुमार के मुताबिक कुछ शोबों पर अभी भी कोरोना के असरात मौजूद हैं, जिनकी वजह से बुनियादी मसाइल का जायजा लेना जरा मुश्किल है, क्योंकि अभी मुख्तलिफ चीजों के ग्राफ एक सतह पर वाज़ेह नहीं हुए। गुलाम हुसैन वान, ब्यूरो चीफ, 92 न्यूज़ यूके। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद। आप रहिए 92 न्यूज़ यूके के साथ। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद के एजाज़ में दुबई में गिलगित बल्तिस्तान की कम्युनिटी की जानिब से तकरीब का एहतमाम किया गया। तकरीब में वज़ीर आला ने पाकिस्तान के शमाली इलाक़ाजात की खूबसूरती को बैरूनी दुनिया में उजागर करने पर कम्युनिटी की खिदमात को सराहा। तकरीब का मज़ीद अहवाल सैयद मुदस्सिर खुशनूद की इस रिपोर्ट में। गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला खालिद खुर्शीद अमारात के दौरे के दौरान गुज़श्ता 3 रोज़ से दुबई में मौजूद हैं, जहां उन्होंने दुबई एक्सपो 2020 में शिरकत की। दुबई में मुकीम गिलगित बल्तिस्तान की कम्युनिटी ने वज़ीर आला खालिद खुर्शीद के एजाज़ में तकरीब का एहतमाम किया। तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद का कहना था कि पाकिस्तान के हालात अब बड़ी हद तक तब्दील हो चुके हैं, जहाँ सरमायाकारी के बेशुमार मौके मौजूद हैं। दियार गैर में बसने वाले गिलगित बल्तिस्तान के बासियों को चाहिए कि अपने इलाकों की खूबसूरती और दिलकश मनाजर के हवाले से दुनिया को आगाह करें। वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद के इस मौके पर 92 न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू करते हुए कहना था, पाकिस्तानी जहाँ पर भी हूँ उनका दिल पाकिस्तान के लिए ही धड़कता है। ये लोग पाकिस्तान से बाहर इसलिए हैं क्योंकि पाकिस्तान में पहले हालात साजगार नहीं थे। गिलगित बल्तिस्तान की जो दुबई की कम्युनिटी है उसके साथ मुलाकात हुई और पाकिस्तान की कम्युनिटी जहाँ पे भी हो उनका दिल हमेशा पाकिस्तान के साथ धड़कता, और ये चीज़ भी हमें रियलाइजेशन है कि ये पाकिस्तान से बाहर इसलिए ज़्यादा बैठे हुए हैं कि पाकिस्तान में शायद अपॉर्चुनिटीज़ पहले नहीं थी, और जब यहाँ पे हुकूमतें इन्होंने देखी कि कितने सक्सेसफुल मॉडल हैं, और जब फिर ये पाकिस्तान की तरफ हमारी कम्युनिटी देखी तो इनका दिल हमेशा दुखता है कि पाकिस्तान को जो अल्लाह ने सलाहियतें अता की और जो नेमतें अता की, और उसके बावजूद पाकिस्तान अगर उस मकाम तक नहीं पहुँचा। लेकिन जैसे कल प्रेसिडेंट साहब ने कहा था कि अब पाकिस्तान राइज कर रहा है एक ऑनेस्ट लीडरशिप के ज़ेरे साहब। वज़ीर आला खालिद खुर्शीद का ये भी कहना था कि इंशाअल्लाह ये हंसता मुस्कुराता पाकिस्तान दुनिया भर में चमकेगा और मुस्लिम दुनिया की क़यादत करेगा। इंशाअल्लाह ताला ये हंसता मुस्कुराता पाकिस्तान दुनिया भर में चमकेगा और लीड करेगा, और जो अपॉर्चुनिटीज़ अब गिलगित बल्तिस्तान में आज जो हमारी बात हुई कि गिलगित बल्तिस्तान में हम क्या कर रहे हैं, हेल्थ सेक्टर में क्या कर रहे हैं, एजुकेशन सेक्टर में, और इनके जितने भी सवालात थे इनके अपनी ज़ात के लिए नहीं थे, गिलगित बल्तिस्तान में जो बसने वाले लोग हैं उनकी बेहतरी के लिए थे, पावर सेक्टर के हवाले से थे, टूरिज़म के हवाले से थे, रोज़गार के वसाइल जो हैं वो उसकी अवेलेबिलिटी के लिए थे, और बल्कि ये यहाँ पे ख्वाहिशमंद भी हैं कि अगर गवर्नमेंट टेक्निकल उनकी ट्रेनिंग करे तो यहाँ पे वो गिलगित बल्तिस्तान के जो लेबर है या जो वर्कर्स हैं उनको यहाँ पे बेहतर अपॉर्चुनिटीज़ प्रोवाइड करना चाहते हैं, तो जो कि ऑलरेडी हम प्रोजेक्ट लेके आए हैं, तो ये हमारी आज डिस्कशन। तकरीब में वज़ीर आला गिलगित बल्तिस्तान खालिद खुर्शीद से मारूफ अरब समाजी और कारोबारी शख्सियत हिज एक्सीलेंसी डॉक्टर अबू अब्दुल्ला से खुसूसी मुलाकात हुई, जबकि फरहान मजीद ने दुबई में 25 नवंबर को मुनक्दा पाकिस्तान रियल एस्टेट एक्सपो के सीज़न 1 में भी शिरकत की दावत दी और उन्हें इस प्रॉपर्टी शो के हवाले से ब्रीफ किया। फरहान मजीद ने बताया कि इस शो में 150 से ज़ायद पाकिस्तानी रियल एस्टेट कंपनियां शिरकत करेंगी, जिससे पाकिस्तान में सरमायाकारी के मौके बढ़ेंगे। गिलगित बल्तिस्तान के वज़ीर आला ने पाकिस्तान रियल एस्टेट एक्सपो के हवाले से कोशिशों को सराहा और अपने तावन की भरपूर यकीन दहानी कराई। कैमरा टीम के साथ सैयद मुदस्सिर खुशनूद, दुबई, मुत्तहिदा अरब अमारात। काउंसलेट जनरल ऑफ पाकिस्तान जद्दा में डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की याद में ताज़ियती रेफरेंस मुनक्किद हो गया, जिसमें काउंसिल जनरल खालिद मजीद और पाकिस्तानी कम्युनिटी समेत सहाफ़ी बरादरी ने बड़ी तादाद में शिरकत की। तफसीलात अदील रियाज की रिपोर्ट में। काउंसलेट जनरल ऑफ पाकिस्तान जद्दा में डॉक्टर अब्दुल कदीर खान की याद में एक ताज़ियती रेफरेंस मुनक्किद किया गया। ताज़ियती रेफरेंस से खिताब करते हुए काउंसिल जनरल जद्दा खालिद मजीद और दीगर शुरका ने पाकिस्तान के दिफा को नाकाबिल तस्खीर बनाने पर मरहूम साइंसदान की शानदार खिदमत को भरपूर अंदाज में खराज तहसीन पेश किया।
शुरका ने एटमी साइंसदान को मुल्क का असासा करार देते हुए कहा है कि वो बेलौस और सच्चे पाकिस्तानी थे, बेहतर मुस्तकबिल छोड़कर यूरोप से पाकिस्तान आकर खिदमत अंजाम दी और हत्ता कि अपनी जिंदगी को खतरात में डालकर दिन रात काम किया। इस मौके पर कश्मीरी रहनुमा और आज़ाद जम्मू कश्मीर के साबिक सदर और वज़ीर आज़म सरदार सिकंदर हयात खान और लेजेंडरी अदाकार उमर शरीफ की खिदमत को भी सराहा गया। तकरीब के अख्ताम पर तीनों शख्सियात की रूहों के इहसाल सवाब के लिए इज्तिमाई दुआ की गई। सऊदी अरब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की जानिब से ताज़ियती इजलास मुनक़्क़िद किया गया, जिसमें शुरका ने मोहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को खराज अक़ीदत पेश किया। दारुल हुकूमत रियाज़ में मुनक़्क़िद होने वाले ताज़ियती इजलास से मुकर्ररीन का कहना था कि अब्दुल कदीर खान पूरी कौम का फ़ख्र थे। उन्होंने मुल्क को नाकाबिल तस्ख़ीर बनाकर मुल्क का नाम फ़ख्र से बुलंद कर दिया। मुस्लिम लीग नून रियाज़ रीजन के सदर अदनान इकबाल भट्ट और सीनियर नायब सदर चौधरी सज्जाद अहमद का कहना था कि डॉक्टर अब्दुल कदीर खान के एटमी प्रोग्राम की बदौलत जहां खत्ते में ताकत का तवाज़ुन कायम हुआ, वहीं दुश्मन की अजारादारी का घिनौना मंसूबा भी बेनकाब हुआ। इजलास में मलिक अहमद हुसैन, काजी इसहाक मेमन, डॉक्टर रियाज चौधरी, फैसल लियाकत वाहला समेत दीगर ने भी डॉक्टर अब्दुल कदीर खान समेत परवेज़ मलिक और सिकंदर हयात खान की वफ़ात पर दुख और अफसोस का इजहार किया और उन्हें खराज अक़ीदत पेश किया। कनाडा के सूबे क्यूबेक में वैक्सीन न लगवाने वाले अराकीन के लाइसेंस मुअत्तल करने का हुक्म। क्यूबेक ऑर्डर ऑफ नर्सेस फैसला 15 अक्टूबर को सूबे में वैक्सीनेशन की डेडलाइन से सिर्फ चंद रोज़ कबल किया गया, जिसके बाद सेहत के शोबे में वैक्सीन न लगवाने वाले मुलाजमीन को तनख्वाह और लाइसेंस मुअत्तली का सामना करना पड़ सकता है। तफसीलात के मुताबिक क्यूबेक के वज़ीर सेहत क्रिश्चियन डोपे का कहना था कि यह इशारा वाज़ेह है कि 15 अक्टूबर को सेहत की देखभाल के निज़ाम में लाजमी वैक्सीनेशन को नज़रअंदाज करना मुमकिन नहीं होगा। हम उन तमाम नर्सों की हौसला अफजाई करते हैं जिन्हें अभी तक वैक्सीन नहीं लगवाई गई, वो अब जाकर काम करें, क्योंकि अभी भी बहुत देर नहीं हुई। ये पेशा वराना अहकामात पर मुनहसर है कि वो अरकान पर वाज़े करें कि वो सेहत के शोबे में प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो उन्हें वैक्सीन लगवाना ज़रूरी है। उनका मज़ीद कहना था कि हम पहले ये ऐलान कर चुके हैं कि किसी भी वैक्सीन लगवाने से इनकार करने वाले नर्सेस को मुअत्तल कर देंगे। इस न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना है। देखते रहिए 92 न्यूज़ UK।